بسم الله الرحمن الرحيم صلوات اللهم لله الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين صلوات سابدا سيدنا وشفيع ذنوبنا وبالقاسم محمد المصطفى واشرف الانبياء والمرسلين وجي صلوات دعا کردہ مالک کون مکان بھائی دی محنت کوشش پھوڑی وچھائی خرچ اخراجات نظر نیاز اپنی خصوصی بارگاہ وچ قبول نال بھراواں دے بچیاں دے خاندان دے بزرگاں دے مولا بادشاہ تساں پورے ملک پاکستان وچ آئے ہوئے تمام مومنین مومنات سادات غیر سادات دا دربار عالیہ چکر آیا مالک منظور تے بہت بڑی دعا ہے کوئی مومن اس وقت تک موت نہ ویکھے جب تک وہ چوڑا دا زوال نہ خدا نے غیب چو مالک ہر مومن دی مدد فرماوے ارین ولی اللہ پڑھن والے انہوں کی سزا محتاج نہ یہ سات رجب المرجب باوی نمبر چنگی اے جھنگ شہر سات رجب اے انشاءاللہ صبح تو ملے شروع سی رات تک ویسی سات رجب تے پھر اٹھ شوال بھی اسے باوی نمبر چنگی تے انشاءاللہ ساڑی حاضری ہو سی سارے ملک پاکستان دے جی میں اپنے مجلس دا بھی پھوڑی بچھائی ہے کل اچھا واہ واہ مہربانی مہربانی جناب مولا تہاڈی زندگی کرے امام حسین تہاڈا ٹرایا قبول فرماوے کل 18 مارچ کل بنگلہ یاسمین تے تہاڈے نوکر نے چھکوڑی بچھائی ہے پاک مرشدہ دی دی جوتی دا صدقہ تشریف لایا سو اساں تہاڈی نوکری کرے سوں اساں تابے دار اساں تہاڈا راہ ویکھ سوں مدینے والے کرم کرے سوں مولا تہاڈا ایتھے ٹرایا قبول فرماوے ہر جا تے پورے ملک وچوں ماشاءاللہ بہت بڑی مجلس پا کے بھائی دی مولا ہور رنگ لاوے تہاڈا ٹرایا قبول ہووے ساڈے ملک پاکستان دی بات نہیں خدا دی بنائی ہوئی پوری کائنات وچ ایو ہکو قانون ہے کہ اگر کوئی بندہ چاہوے کہ میرا یہ مشن ہے اس نو میں لے کے چلنا ہے تے منزل تک پہنچاونا ہے تو اس نو کوئی کسے بندے دی لوڑ کوئی کسے دا آسرا کسے دی منت تلا کسے دی سفارش کوئی لوڑ نہیں اس نو صرف مشن نو منزل تک پہنچاون واسطے ترے چیزاں دی لوڑ ہے کتنی چیزاں سارے بولو ترے سدس پہلی چیز
ਉਸ ਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕਾਇਦ ਐਸਾ ਤਰੱਕੜਾ ਮਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਥਾਂ ਵੀ ਨਾ ਵਿਕੇ ਨਾ ਝੁਕੇ। ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼। ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼, ਐਸਾ ਮਦਦਗਾਰ ਮਿਲੇ ਜਿੱਥੇ ਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਬਣੇ ਫੌਰਨ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾਈ ਕਰੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਮਿਸ਼ਨ ਇੱਕ ਲਮਹੇ ਵਾਸਤੇ ਰੁਕੇ ਨਾ। ਅਤੇ ਤੀਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਦੌਲਤ। ਦੌਲਤ ਉਸ ਮਿਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਇਤਨੀ ਹੋਵੇ ਕਿ ਜਿੱਥੇ 500 ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਵੇ, ਅਗਰ ਉੱਥੇ 1000 ਰੁਪਈਆ ਖਰਚ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਦੌਲਤ ਮੁੱਕੇ ਨਾ। ਇਹ ਅਰਬ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਭੈੜੇ, ਡਿੰਗੇ, ਜ਼ਿੱਦੀ, ਅਣਮਨ, ਤ੍ਰੇਡੇ, ਕੁਰਖ, ਦਲੇਰ ਇਹ ਮੱਕੇ ਦੇ ਕਾਫਿਰ। ਯਾਨੀ ਮੱਕਾ ਅਰਬ ਵਿੱਚੋਂ ਐਸੀ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਆਈ ਜਿੱਥੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਨਹੀਂ, ਸੋਚਿਆ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੂੰ ਟੁਕੜੇ ਕਰਕੇ ਉੱਠਣ ਨੂੰ ਪਲਟਾ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਇਹ ਐਸੀ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਹੈ। ਓ ਬਿਸਮਿਲਲਾ, ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਪੜ੍ਹੋ ਸਲਵਾਤ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ। ਤਵੱਜੋ ਭਾਵੇ ਹੋਰਾਂ ਆ ਗਏ, ਚਲੋ ਮੌਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ 'ਤੇ ਵਕਫ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਦੁਆ ਗੋ ਆਏ, ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਇਆ ਕਾਇਮ ਦਹਿਮ ਰੱਖੇ ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੈਰ ਰਹਿਣੇ ਪਈ। ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖੈਰ ਹੋਵੇ। ਯਾਨੀ ਮਿਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਤਰੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਕਾਇਦ ਅੱਛਾ ਹੋਵੇ, ਮਦਦਗਾਰ ਹੋਵੇ ਐਕਟਿਵ ਜਿਹੜਾ ਫੌਰਨ ਪਹੁੰਚੇ, ਅਤੇ ਦੌਲਤ ਹੋਵੇ। ਅਤੇ ਅਰਬ ਸਾਰੇ ਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਔਖੀ ਜਾ ਹਾਈ ਉਹ ਮੱਕਾ ਹਾਈ, ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਇਸ ਔਖੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਬੂਵਤ ਵਾਲਾ ਮਿਸ਼ਨ ਚਲਾਉਣਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਨੇ। ਜੰਗ ਆਲਿਆ ਆਮਨਾ ਦੇ ਚੰਦ ਦਾ ਨਸੀਬ ਵੇਖ, ਇਸ ਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਕਾਇਦ ਦੀ ਲੋੜ ਪਈ ਹੈ ਤਾਂ ਕਾਇਦ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਰਾਨ ਬਣ ਗਏ। ਮਦਦ ਦੀ ਲੋੜ ਪਈ ਹੈ ਤਾਂ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਆ ਗਏ। ਦੌਲਤ ਦੀ ਲੋੜ ਪਈ ਹੈ ਤਾਂ ਜਨਾਬ ਖਦੀਜਾ। ਤਵੱਜੋ, ਤੂੰ ਸੁਣਦਾ ਬੈਠਾ। ਬਸ ਮੈਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਕਰਦਾ। ਜਨਾਬ ਖਦੀਜਾ ਆਏ, ਇਹ ਇੱਕੋ ਇਹ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਅਰਬ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਯਮਨ, ਕੁਵੈਤ, ਕਤਰ, ਦੁਬਈ, ਅਬੂ ਜ਼ਹਿਬੀ, ਲਬਨਾਨ, ਸ਼ਾਮ, ਮਿਸਰ, ਇਰਾਕ, ਸਾਊਦੀਆ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਅਰਬ ਹੈ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਮਾਂ ਮਲੀਕਤੁਲ ਅਰਬ। ਅੱਸੀ ਹਜ਼ਾਰ ਉੱਠ, ਕਿਤਨਾ 80,000 ਇਹ ਉੱਠ ਜਿਹੜਾ 24 ਘੰਟੇ ਬਤੂਲ ਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਪੂਰੇ ਅਰਬ ਵਿੱਚ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤਜਾਰਤ ਦੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਚੱਲਦਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਆਈ, ਦੀਨ 'ਤੇ ਖਰਚ ਕੀਤਾ, 80,000 ਉੱਠ ਸਰਫ ਹੋ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਸੋਨਾ ਅਤੇ ਚਾਂਦੀ ਬਤੂਲ ਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਇਤਨਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਉਸਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਢੇਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਸਰਦਾਰ ਕੈਸਰ ਅਬਾਸ ਖਾਨ ਬਾਸਨਾਥ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਉਸ ਢੇਰ ਦੀ ਛਾਂ ਥੱਲੇ ਉੱਠ ਬੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਤੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਬਤੂਲ ਦੀ ਮਾਂ ਖਰਚ ਕਰ ਛੋੜ, ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਆਈ ਉਹ ਦੀਨ 'ਤੇ ਖਰਚੋ, ਜਿਹੜੀ ਨਕਦੀ ਹੈ ਖਰਚੋ। ਬਿਲਕੁਲ ਦੀਨ ਕਿਨਾਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਲੱਗਾ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਘਰ ਆਏ, ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਮੁਬਾਰਕ ਡਿੱਠਾ, ਜਨਾਬ ਖਦੀਜਾ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋਵੇ, ਅੱਜ ਲੱਗਦਾ ਹੈ
تھوڑے چہرے تے کچھ مایوسی ہے، خیر ہے؟ فرمایا خدیجہ تیں بڑی محنت کی تھی، تو موسنے توحید ہیں، تیرے میرے تے احسان ہیں، تیری بڑی مہربانی، اگر تیری دولت نہ ہوندی تو اے مشن میرا کامیاب نہیں۔ ہن کوئی تھوڑے جے اے شرارتی مزاج دماغ دے بندے جنہاں کلمہ ہی نہیں پڑھیا، چھوٹے موٹے تاجر نے، انہاں دے شر دا ڈر رہے کہ کتھائی مسلمان جڑے جنہاں کلمہ پڑھے انہاں نو واپس نہ موڑ لو۔ میں تو بی بی نے نوکر نو حکم دیتا، چاؤ کھاتے والا رجسٹر، انہاں تاجران دے نام پڑھو، انہاں ساڈا قرضہ دیونا ہے یا نہیں۔ نوکر آخیا بی بی جیڑے سرکار دسن یہ سارے ساڈے مکروز ہیں۔ فرمایا بوہے تے بلاؤ، باہروں مکروز، اندروں بتول دی ماں، اندروں پوچھا تسا میرا قرض دیونا ہے؟ بی بی ضرور دیونا ہے۔ فرمایا دے وہ کداں؟ اج۔ اج؟ فرمایا ہون۔ بی بی یہ ہون اچانک؟ فرمایا کوئی بندہ واپس نہیں جا سکتا، واپس ہو جاوے جڑا میرا قرضہ دے وے۔ بی بی خیر ہے؟ فرمایا خیر ہے، عرصہ ہو گیا میں پوچھے نہیں، اج مینوں قرضہ چاہیدا ہے۔ کوئی سیاح بندہ زور سے نال کھلائی اس کے بی بی کوئی راہ؟ فرمایا ہیکے کیڑا، تسا کلمہ پڑھ دے جاؤ، میں تھوڑے قرضے معاف کر دوں۔ جڑے سال بی بی دنیا تو ٹرن، جڑے سال بابا جی وفات ہے ملکۃ العرب دی، ماہ رمضان اچ بی بی 10 رمضان نو سین دی وفات، اس سال مکے چ قحط آئی، کال آئی، یہ بارش کوئی نہیں، کھاون پیون دی کوئی نہیں، ہر بندہ بھوکا آئی۔ پہلی تے گل ہے حضور دی زندگی، جدہ دی اس بی بی نال نبی پاک دی شادی ہائی، تے جتنے ڈنگ بطول دی ماں نبی دی عزت معاب حویلی وچ رہن، دوسری شادی کوئی نہیں۔ تے دوسری گل، بارات بھاویں 13 شادیاں ہیں تے بھاویں 11 ہیں، بارات صرف زہرا دی ماں دی، پنج رمضان تو لے کے، بس میں اتنا پڑھنا ہی پڑھ چکا ہوں، پنج رمضان تو لے کے 10 رمضان تک، پنج دہاڑے بطول دی ماں روزہ ہی رکھیا ہے، نہ سحری کیتی ہے نہ افطاری۔ یہ دعا منگی کرو، شالا غریب امیر ہووے، امیر غریب، کیا حوصلہ ہے اس عزت دار مستور دا، پنج دن جینا کوئی شے کھادی پیتی ہے، فاقے چ روزے رکھیں، اتنی نئیف ہو چکی ہے بی بی، اتنی کمزور ہو چکی ہے، جو حضور پاک گھر آئے نا دار رمضان، تے بی بی بڑی کوشش کیتی ہے میں اٹھی کے تعظیم کراں، اٹھ نہیں سکی۔ فرمایا زہرا دی ماں تیرو تے تعظیمہ معاف، تے میرا ساتھ دیتا ہے، اے دو بی بیاں ماں دی تعظیمی معاف آئی، دھی دی تعظیمی معاف، کول آ بیٹھے کول، جڑے لے بی بی دنیا تو ٹرن جناب خدیجہ، تو پاک سین دا جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا، بی بی دا سن آئی 3.5 سال، جناب زہرا دی ساری زندگی آئی 3.5 سال، تو جڑی دھی نو پتہ لگ جاوے جو میری ماں دا آخری ویل ہے، تو اکھی تیار کر میں ہکو وین کرنا ہے، مولا دی قسم نبی کول ہے، خدیجہ جی سردار میرے گھارے چ رہ کے تے فاقے گزارے، تے غربت ڈٹھی ہے، سب کچھ دین نو دے کے تے کچھ بھی نہیں منگیا، میرا دل لے اپنا دل لے، تیرا آخری ویلا ہے، کوئی شے مانگ،
क्या मंगा? फरमाते ने मेरा जो दिल ले तेरा आखिरी वेला है, मैं रहमत लिल आलमीन नबी हूं, तू मंग मैं देवा। सजे खबे डिठस मौलाओं में क्या मंगा? फरमाते ने मेरी हसरत है तू मंग दीवान मैं दे ना जाऊं। थोड़ा आवाज दा होर वधा यार। बीबी उदे डिठा है जिदे साढ़े त्रै साल दी धी मिट्टी ते रोंदी बैठी, मैनु गाजी दी कसम है सजा चाव के हकल मारिए जहरा जवानी नसीब होगी। कदी कदी बाजुरिया शाह जी मैं सैन की लत्थी चादर की कसम, जदा मैं पहली दफा ये रिवायत पढ़ी आई हुसैन दी कबर ते मेरा हाथ रात ते 11 बज के 7 मिनट सरदार साहब मैनु बड़ा याद है। मैं सारे घर वाले नु जगाया ही अधी रात वेले मेरे घर च क्या माताई जदा यो जिया माहौल बने मैं सतर जरूर पढ़दा ए कुरान मैं सर ते रखी कणा जांदी मां पारता करके टुर गई आई मां दे टुरन दी दे रही मां दे बाद रसूल दे घर च आवा वाली औरतां इतना जहरा नु मरेंदी है अधी रात